ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مقدس پاک کی آیتوں کی صورتوں کی برکت سے رب تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے بڑی لا علاج بیماریوں کو دفع فرمانے والا ہے۔ کالی کھانسی کا علاج۔ کالی کھانسی ایک نامراد مرض ہے اور بچوں کو بالخصوص بے حد پریشان کرتی ہے۔ ایسے میں اس سے شفائے کاملہ کے لیے یہ اعمال بے حد اکثر ہیں۔ 7 دن تک 41 مرتبہ سورہ الم نشرح پانی پر دم کر کے پلایا جائے اور اسی صورت کو لکھ کر گلے میں لٹکائیں۔ کون سی صورت بتائی؟ سورہ الم نشرح جو 30ویں پارے میں ہے، وہی صورت الم نشرح مکمل پڑھ کر کتنی مرتبہ؟ 41 مرتبہ سورہ الم نشرح پانی پر دم کر کے پلایا جائے اور اسی صورت کو لکھ کر گلے میں لٹکا جائے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز شفائے ہوگی، مجرب ہے۔ سورہ غاشیہ 3 بار پانی پر دم کر کے پلائیں اور اسی کو لکھ کر گلے میں پہننے سے کالی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ بہت ہی مفید اور مجرب عمل ہے۔ کیا کون سی صورت بتائی؟ ملاحظہ فرمایا آپ نے، سورۃ الغاشیہ 3 بار پانی پر دم کر کے پلائیں اور اسی کو لکھ کر گلے میں پہننے سے کالی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ بہت ہی مفید اور مجرب عمل ہے۔ اور سماعت فرمائیں، کالی کھانسی خشک کھانسی کا علاج۔ کھانسی ویسے ہی پریشان کن مرض ہے، جبکہ خشک کھانسی کی صورت میں انسان اس سے بے حد اذیت محسوس کرتا ہے، تکلیف محسوس کرتا ہے۔ اسے اکثر کتا کھانسی کہا جاتا ہے اور اس کے شافی علاج کے لیے یہ اعمال اکثر اور نافع ہیں۔ اس مقصد کے لیے روغن چمیلی کی مالش گلے پر کریں اور سو جائیں۔ صبح کو اٹھ کر گرم پانی سے گلے کو دھوئیں۔ انشاءاللہ العزیز 7 یوم کے اندر مکمل شفا حاصل ہوگی۔ کالی کھانسی کے مرض میں مبتلا مریض کو بابوضو حالت میں 41 مرتبہ سورہ فلق پڑھ کر پانی پر دم کر کے پلایا جائے تو مریض فوری طور پر افاقہ ہوگا۔ 7 یوم تک بلا ناغہ پلائیں۔ انشاءاللہ العزیز پروردگار عالم صحت عطا فرمانے والا ہے، صحت سے نوازے گا۔ انشاءاللہ العزیز اس عارضہ سے نجات پالے گا۔ سورہ اخلاص 41 مرتبہ پانی پر دم کر کے پلانا کھانسی کے لیے بہت ہی مفید ہے انشاءاللہ تعالی۔ میرے عزیز، بہترین عمل آپ کو بتایا اور آپ اس کو ضرور کریں۔ اور بچوں کی جو اکثر مرض کھانسی کے میں مبتلا ہو جایا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کلام پاک کی برکت سے ضرور فیض عطا فرمانے والا ہے۔ آپ نے ہمارے بات کو سنا، ملاحظہ کیا اور اس پر عمل بھی کریں گے آپ انشاءاللہ تعالی۔ سرکار کی مقدس دعاؤں کی برکت اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا فرمائے اور شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اور آپ نے اگر ہمارے چینل پر آپ پہلی بار تشریف لائے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ آنے والا ویڈیو بہترین سے بہترین آپ کو بآسانی مل سکے۔ انشاءاللہ العزیز دوبارہ ویڈیو میں ملاقات ضرور کریں گے۔